السلام علیکم، کیا حال ہے دوستوں؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ یقیناً خیریت سے ہوں گے۔ ہم لوگ آئے یہاں سمندر پہ اور ابھی پانی بالکل ہی نہیں ہے اور نہ کوئی ہے، خاموشی ہے ہر طرف۔ حسن علی آتے لاؤ، ٹاٹا ہوگا۔ ہاں یہ حسن علی نے آپ لوگ کو ٹاٹا کر لیا۔ خدیجہ ٹاٹا کر لو، خدیجہ نہیں کر لیا ٹاٹا، اور یہ حسن علی پھر آپ کو، حسن علی آپ کو ٹاٹا کر رہے ہیں۔ یہ سمندر دیکھ لو، بالکل ہی خالی ہے، کوئی بھی نہیں ہے، اور وہ دور ایک کشتی والے جو کہ سمندر میں نہیں، وہ پانی بھی ابھی نہیں ہے اور وہ اسی طرح مٹی میں کھڑا ہوا ہے۔ یہ دیکھ لے، پورا سمندر پانی سے خالی ہے، تھوڑا تھوڑا سا پانی ہے۔ اور پرندے اور یہ سمندر، پرندے ادھر آ رہے اور یہ سامنے کچرا ہے، اور ادھر بیٹھ کے کھانا وانا تراش کر رہے ہیں۔ یہ دیکھ لو دوستو، یہ سارا کچرا سمندر کے کنارے میں، دیکھ لو سارا کچرا پڑا ہوا ہے۔ یہی ہم لوگ کی غلطی ہوتی ہے کہ جہاں بس جس کو جگہ ملے بس ادھر ہی کچرا پھینک دیتے ہیں، تھوڑا سا بھی خیال نہیں کرتے، صفائی کا خیال نہیں کرتے۔ کتنا بہترین ہو، کتنا پیارا سمندر ہے، مگر اس کچرے کی وجہ سے دیکھو کتنا برا لگ رہا ہے۔